अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि आप अपना रीन्यू पासपोर्ट किस तरह से कोरिया की इमिग्रेशन में खुद रजिस्टर्ड कर सकते हैं। ऑनलाइन सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिन लोगों ने सिर्फ अपने पासपोर्ट को एक्सटेंड किया है। वो लोग नहीं अप्लाई कर सकते जिन्होंने अपने पासपोर्ट के अंदर कोई तब्दीली की है, जैसे कि उन्होंने अपना नाम चेंज किया है या तारीख़ पैदाइश चेंज की है। वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते ऑनलाइन। उन लोगों को इमिग्रेशन ऑफिस जाना पड़ेगा। सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन खुद जिन लोगों ने अपने पासपोर्ट को सिर्फ एक्सटेंड किया है। और टाइमिंग क्या है इसकी? मंडे से लेकर फ्राइडे तक सुबह 7 बजे से लेकर शाम 10 बजे तक आप किसी भी टाइम पे अपना पासपोर्ट खुद रजिस्टर कर सकते हैं कोरिया के इमिग्रेशन ऑफिस में। मुकम्मल प्रोसेस मैंने इस वीडियो के अंदर बताया है और ये वीडियो 2 पार्ट्स पर मुश्तमिल है। एक वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको अकाउंट क्रिएट करने का प्रोसेस बताया है, उसी के अंदर मैंने आपको अप्लाई करने का प्रोसेस भी बताया है और किस तरह से आपने जो फाइल्स उसके अंदर यूज़ होनी है उनका साइज़ कम करना है, वो भी मैंने पार्ट 1 के अंदर आपको मुकम्मल बताया है। और पार्ट 2 जो है उसके अंदर जो आपने 34 फॉर्म फिल करना है वो मुकम्मल फिल करना और उसके अंदर जिस तरह से आपने खुद सिग्नेचर करने हैं अपने, वो भी मुकम्मल तरीका मैंने बताया है। तो आप ये दोनों वीडियो देखेंगे तो फिर आपको ये मुकम्मल प्रोसेस समझ आ जाएगा और आपको कोई मुश्किल या परेशानी नहीं होगी इसको अप्लाई करने के लिए। हाँ जी व्यूअर्स, तो अब हम पहुँच चुके हैं लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले ऑन कर लेते हैं गूगल क्रोम को और यहाँ पर हम टाइप करते हैं www.highkorea.go.kr। तो इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, एंटर करना है। तो ये हम पहुँच गए हैं उसके मेन पेज के ऊपर। यहाँ पे हमने इंग्लिश को सिलेक्ट, इंडिविजुअल मेंबरशिप में जाकर रजिस्टर्ड फॉरेनर्स के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपने इसके ऊपर क्लिक किया। यहाँ पर अब आपने जो आपका एलियन रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपने दर्ज करना है। ये जो पहले इनसे होंगे आपके, ये होगी आपकी डेट ऑफ बर्थ। इसको आपने सेम इसी तरह से यहाँ जैसे इस कार्ड के ऊपर लिखा होगा, यहाँ पे पहले जो ब्लॉक है इसके अंदर आपने एंटर करना है। नेक्स्ट आपने 7 डिजिट ये जो होंगे इसको आपने यहाँ पे एंटर करना होगा। यहाँ पर आपने अपना नाम एंटर करना है जो इस कार्ड के ऊपर, यहाँ पर एलियन कार्ड के ऊपर आपका लिखा होगा, वो आपने यहाँ पर इसी तरह से लिख देना है। नेक्स्ट आपने यहाँ पे ये जो नंबर है आपने इसको यहाँ पर टाइप करना है। ये टाइप करने के बाद तीनों चीज़ें आपने कन्फर्म के ऊपर क्लिक करना है। जब आप कन्फर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास ये मेन्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपने अपनी आईडी, उसके बाद आपने 2 मरतबा पासवर्ड लिखना होगा। एक मतलब पासवर्ड और दूसरी बार कन्फर्म पासवर्ड लिखना होगा। ये लिखने के बाद अब आपने, तो यहाँ पर नीचे आपने अपना ईमेल एड्रेस जो अकाउंट है, तो चलें अपनी जीमेल चेक करते हैं हम। तो अब यहाँ पर अपनी जीमेल को ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे पास ये एक मेल आ चुकी है हाई कोरिया की तरफ से। इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर हमें बता रहा है कि सक्सीड हो चुका है। तो यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे हम, तो यहाँ मेन पेज पर पहुँच गए हैं। अब यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, अपने आईडी को लॉगिन कर सकते हैं। जी तो व्यूअर्स, अब हम यहाँ से इसको लॉगिन कर लेते हैं। आपने लॉगिन पे क्लिक किया। अब यहाँ पे अपनी आईडी और पासवर्ड लिखते हैं। यहाँ पर अपनी आईडी और पासवर्ड लिखने के बाद अब हम यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक कर लेते हैं। तो ये हम हो गए यहाँ पर लॉगिन हो गए इस वेबसाइट के अंदर। तो अब आपने यहाँ पर पिटीशन एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप आ जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करेंगे और नीचे आएंगे और यहाँ पर आकर आप ये जो लास्ट ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे। हमने क्लिक कर दिया इधर। तो यहाँ पर अब आपको वो बता रहा है कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत है। आपने यहाँ से रीड करना है और रीड करने के बाद आप अपने क्या करना है, इसको स्क्रॉल डाउन करना है और नीचे आ देना है। यहाँ पर आपने आई एग्री पर करके और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो अब आपने स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर नीचे आपने अपना, यहाँ पर लिखा हुआ है फ़ोन नंबर, यहाँ पे आपने अपना मोबाइल नंबर ही लिखना है। और उसके बाद अब आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने आके आपने सबसे पहला जो लिखा हुआ है इंटर पासपोर्ट इंफॉर्मेशन,
اس میں آپ نے جو آپ کا نیا پاسپورٹ بن کے آیا ہے اس کا آپ نے نمبر لکھنا ہے، اور جو دوسرا بلاک ہے اس میں بھی آپ نے نئے پاسپورٹ کا نمبر لکھنا ہے۔ ان دونوں میں آپ نے جو آپ کا نیا پاسپورٹ ہے اس کا آپ نے نمبر لکھنا ہے۔ اس کے بعد نیچے آ جاتا ہے کہ جس تاریخ کو وہ نیا پاسپورٹ آپ کا ایشو ہے وہ آپ نے ڈیٹ لکھنی ہے، اور جس کو ایکسپائر ہوگا وہ ڈیٹ بھی آپ نے لکھنی ہے، اور اس کے بعد دوبارہ آپ نے اپنا فون نمبر یہاں پہ لکھنا ہے۔ یہ ساری چیزیں انٹر کرنے کے بعد اب آپ نے یہاں نیچے آنے کے بعد آپ نے جو آپ کی ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہیں وہ آپ نے ون بائی ون اٹیچ کرنے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے چوز فائل کے اوپر کلک کرنا ہے تو آپ کے پاس ایک مینیو اوپن ہوگا، تو جہاں پر آپ نے اپنے ڈاکومنٹس رکھے ہوں گے وہاں سے آپ ون بائی ون سلیکٹ کریں گے۔ تو سب سے پہلے آپ نے اپنا جو نیا پاسپورٹ ہے اس کا فرنٹ پیج، اس کی پکچر، پھر آپ کا جو ایلین آئی ڈی کارڈ ہے اس کی فرنٹ اور بیک سائڈ دونوں، اور لاسٹ میں آپ نے جو آپ کا 34 فارم ہے وہ اٹیچ کرنا ہے۔ اس طرح سے آپ نے اپنے تمام ڈاکومنٹس اٹیچ کر لینے ہیں، اور ایک بات یاد یہ رکھنی ہے کہ جو اپنی فائل کا نام رکھنا ہے اس کے اندر اپنے ڈاٹ کوما اس طرح کا کوئی سمبل استعمال نہیں کرنا، ورنہ آپ کو وہ اٹیچ نہیں ہوگا۔ اور اس کے بعد آپ نے یہاں نیچے دیکھیں تو وہ بتا رہا ہے کہ کتنے سائز کی آپ نے فائل یوز کرنی ہے۔ تو ویورز اب ہم اس پروسیس کو تھوڑی دیر کے لیے یہاں پہ روکتے ہیں، اور میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ نے کس طرح سے اپنے جو فائلز ہیں ان کا سائز کم کرنا ہے۔ ہاں جی ویورز، تو یہ میرے پاس یہاں پر ڈیسک ٹاپ پر میرا اپنا ایلین آئی ڈی کارڈ پڑا ہوا ہے، تو اس کا سائز ہم کم کر لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم کیا کرتے ہیں، یہاں پر پینٹ میں جاتے ہیں۔ اب آپ نے یہاں پر وہ فائل سلیکٹ کرنی ہے جس کا سائز آپ نے کم کرنا ہے، تو یہاں پر ہم فائل میں جائیں گے، اوپن، اور میرے وہ ڈیسک ٹاپ پہ پڑا ہوا ہے تو میں یہاں سے اس فائل کو اوپن کر لیتا ہوں۔ اب دیکھیں یہ بہت بڑے سائز کا ہے یہاں پر، تو آپ نے اس کو کس طرح سے کم کرنا ہے، آپ نے یہاں پر آنا ہے ری سائز، اس کے اوپر یہاں پہ کلک کریں گے، تو یہاں پر آپ نے اس کا سائز رکھنا ہے، جو کم کرنا ہے وہ 15 کرنا ہے۔ یہاں پر آپ نے 15 لکھنے کے بعد آپ نے اس کو اوکے کرنا ہے، تو یہ آپ کا اس کا کیا ہو جائے گا، فائل کا سائز کم ہو جائے گا۔ اب آپ نے اس کو سیو کرنا ہے، سیو ایز جے پی جی، یہاں پر اس کو کلک کریں گے، اور ہم دوبارہ سے اس کو ڈیسک ٹاپ پہ نام تھوڑا اس کا چینج کر دیتے ہیں، بی لکھ دیتے ہیں اینڈ پہ، اس کو ہم سیو کر دیتے ہیں۔ اب ہم اس کو کلوز کر کے چیک کر لیتے ہیں، یہ ہمارے پاس دوسری فائل سیو ہو گئی ہے۔ اب اس کا سائز چیک کرتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس 89.3 KB کی ہمارے پاس کیا یہ فائل آ چکی ہے، اور وہاں پر ہمارے پاس ریکوائرڈ کتنی ہے 95K، تو یہ ہماری فائل وہاں پہ یوز ہو سکتی ہے۔ تو امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی کہ آپ نے کس طرح سے اس کا سائز کم کرنا ہے۔ اب جو آپ کو ڈاکومنٹس ریکوائرڈ ہیں، جیسے آپ کا پاسپورٹ ہے، اس کا جو فرنٹ پیج ہے اس کا سائز آپ نے اس طریقے سے کم کرنا ہے، ایلین کارڈ ہے اس کے فرنٹ بیک دونوں کا سائز کم کرنا ہے، اور جو آپ کا 34 فارم ہے اس کو جو سائز ہے وہ کم از کم 1 MB ہونا چاہیے یا اس سے تھوڑا کم ہو، تو وہ آلریڈی اس کا کم ہوتا ہے، اتنا ہی ہوتا ہے، اگر نہیں ہے تو اس کو بھی آپ نے اس میں جے پی جی میں سیو کرنے کے بعد اس طرح سے آپ نے اس کا سائز کم کر لینا ہے۔ تو چلیں ویورز اب ہم وہیں پہ چلتے ہیں جہاں پر ہم نے اس پروسیس کو روکا تھا، وہیں سے آگے شروع کرتے ہیں۔ تمام ڈاکومنٹس اٹیچ کرنے کے بعد اب آپ نے یہاں پر اپلائی کے اوپر کلک کرنا ہے، جب آپ اپلائی کے اوپر کلک کریں گے تو یہاں پر آئے گا ان پروگریس پلیز ویٹ، تو اس کے بعد آپ کے پاس یہ ایک مینیو اوپن ہوگا، یہاں پر آپ نے یہاں پہ نیچے لکھا ہوا کنفرم، اس کے اوپر کلک کرنا ہے۔ اس کے اوپر کلک کرنے کے بعد آپ دوبارہ سے مین پیج کے اوپر چلے جائیں گے، اور مین پیج پر آنے کے بعد آپ نے اپنی آئی ڈی کو لاگ آؤٹ کر دینا ہے، اور 10-15 منٹ کے بعد آپ نے دوبارہ سے لاگ ان کرنا ہے۔ جی تو ویورز اب میں نے دوبارہ 10 سے 15 منٹ کے بعد اس کو لاگ ان کیا ہے اپنے اکاؤنٹ کو، تو اب آپ نے چیک کرنا ہے کہ آپ کی اپلیکیشن اپلائی ہو چکی ہے یا نہیں، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر آنا ہے ای پٹیشن اپلیکیشن سٹیٹس، اس کے اوپر آپ نے یہاں پر کلک کرنا ہے، تو آپ کے پاس اس طرح سے فائل اوپن ہوگی۔ تو یہاں پر اگر آپ کی اپلائی ہو جائے گی تو یہ اس طرح سے شو ہوگا، تو آپ نے یہاں پہ چیک کرنے کے لیے نیکسٹ پروسیس چیک کرنے کے لیے کہ ہمارا وہ کمپلیٹ ہوا ہے نہیں ہوا، تو آپ اس کے اوپر یہاں پہ کلک کریں گے، تو آپ کے پاس یہ ساری فائل اوپن ہوگی۔ تو اگر آپ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے مکمل سے، جب میرا یہ پروسیس کمپلیٹ ہو چکا ہے
تو اب آپ کو وہ اس طرح سے مکمل یہاں پہ شو ہو جائے گا۔ میں نے 8/3 کو اپلائی کیا تھا، تو پہلے اپلائیڈ کا یہاں پہ دکھا رہا ہے، پھر ریسیو ہوا، 8/3 کو ریسیو بھی ہو گیا اور پروسیس کمپلیٹ بھی اسی دن میرا ہو گیا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر اس کے اوپر کلک کرنا ہے، یہاں پر اوکے پہ کلک کرنا ہے آپ نے، تو آپ کے پاس یہ فائل اوپن ہو جائے گی، منسٹری آف جسٹس کوریا امیگریشن سروس۔ تو یہ دیکھیں آپ یہاں پہ مکمل جو ہے میری ڈیٹیل ہے یہاں پہ شو ہو چکی ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔